بسم الله الرحمن الرحيم. رب نے کرم کمایا ہے کن رب نے کرم کمایا ہے سونا کملی والا آیا ہے رب دیا یار اداوانو رب ونڈ ونڈ بیٹے ماما تک رب دیا یار اداوانو رب ونڈ ونڈ بیٹے ماما انج جشن ملاد منایا ہے انج جشن ملاد منایا ہے سونا کملی والا آیا آسمان سورج چن تارے زمین پانی رخ سارے آسمان سورج چن تارے زمین پانی رخ سارے جیدے واسطے جگ سجایا ہے جیدے واسطے جگ سجایا ہے سونا کملی والا سونا کملی والا سب سونے تو جو سونا ہے جد ورگا نہ ہویا نہ ہونا سب سونے تو جو سونا ہے جد ورگا نہ ہویا نہ ہونا جنو پوچھ پوچھ رب نے بنایا ہے جنو پوچھ پوچھ رب نے بنایا ہے سونا کملی والا آیا ہے کملی والا آیا قیام پذیر ہیں تمام کو اس سٹیج اہل سنت کی طرف سے جشن آمد تاجدار ختم نبوت مبارک ہو کی آمد ہوئی اور جہلیت کے گھنتا اندھیرے سے نکال کر اسلام کی روشنیوں کی طرف گامزن کیا یہ کائنات جس رسول کے دوروں کے صدقے سے مار سے وجود میں آئی آج وہ گھڑیاں ہیں اس نبی مکرم کی آمد کا دن ہے تو انشاءاللہ ابھی جلوسوں کا سلسلہ شروع ہوا جاتا ہے مختلف چکوک سے کریا کریا سے نگر نگر سے گلی گلی کوچے کوچے سے آج کریم نبی کے عشاقان مرحبا کے نعرے لگاتے ہوئے پنڈال میں تشریف لائیں گے اور سابقہ روٹین کے مطابق علماء اہل سنت قرآن و سنت کی نظر میں آقا کی آمد کے فضائل سے ہمارے دلوں کو مستفید فرمائیں گے تو یہ سامنے قافلہ جو مجھے نظر آ رہا ہے 477 کا پہ کوٹہ سے تشریف لایا ہے تمام مدنی منوں مدنی شہزادوں اور جناب تمام عشاقان رسول کو
और ताज भाई जो के काफिले जी के सदाए बुलंद करते हुए खिदरवाला के कुर्ब जवान से पिंडाल में तशरीफ लाएंगे। तमाम खिदरवाले के अंदर के अहबाब से कोई बैठने की ताकि अल्लाह के कुरान और रसूलुल्लाह की हदीस से हमें मुस्तफिद होना नसीब हो सके। तमाम अहबाब जो दाएं बाएं हैं इस इंतजार में है कि हम उस वक्त पहुंचे जब पिंडाल में दरूस हमें नजर आए। तो अब माशाल्लाह ये पहला मदनी दरूस जो के कोटा से तशरीफ ला चुका है, अब अहबाब पिंडाल में बैठना शुरू हो जाएंगे। आज मरहबा की सदाएं न हमें जुबा पर चलाते हुए दरूद सलाम के नज़मों से अपनी जुबानों को मुअत्तर करते हुए उस शागान रसूल करिया करिया नगर नगर बस्ती बस्ती से मरहबा के तराने गाते हुए खिदरवाला के सरजमीन पर पिंडाल के तशरीफ लाए। नारा तकबीर, नारा रिसाला, नारा हैदरी, सैयदी मुर्शदी, सरकार की आमद, मंथार की आमद, दिलदार की आमद, प्यारे की आमद, आधा की आमद, मौला की आमद, मल्ला की आमद, मावा की आमद, यासीन की आमद, तहा की आमद, हामीम की आमद, प्यारे की आमद, प्यारे की आमद, रशीद साहब की खयानत में रसूल अकरम के दीवाना को उस शागाने रसूल और नबी की अजमत के परवाना को दिल की अथाह गहराइयों से मरहबा कहते हैं। उलमा और सादात से गुजारिश है स्टेज पे तशरीफ लाए। अहबाब के लिए पिंडाल में कुर्सियां सजाई हैं, नबी अकरम के मेहमानों के लिए कुर्सियों पे तशरीफ रखे। नारे तकबीर, नारे रिसाला, फारूक के नाम, उस्मान ने पुकारा, हैदर का नारा, तुम सभी आमद, प्यारे की आमद, मदनी की आमद, यासीन की आमद, वो जो रसूल अकरम का जश्न मनाते हैं, वो नबी हमें ना घरों में भूला, ना यारों में भूला, ना मीजानों में भूला, वो नबी तो न महशर में भूलेगा, ना कयामत के दिन में भूलेगा। उस नबी का जश्न हम साल हर साल मनाते आ रहे हैं। हमें किसी दलील की जरूरत नहीं कि दलील तो के मिलाद मना रहे हैं। हम सुन्नी व सुन्नी है जो बगैर दलील को मोहम्मद को मानते हैं, बगैर दलील के
مناتے رہیں گے نعرہ رسالت سرکار کی آمد منتھر کی آمد دانے کی آمد مدنی کی آمد Get in!
ہر شریر آقا کی آمد آمد مولا مکی کی آمد مدنی کی آمد یاسین کی آمد طہٰ کی آمد حبیب کی آمد سونے کی آمد آقا کی آمد مولا کی آمد مصطفیٰ سیدی مرشدی آقا کی آمد مولا کی آمد منجا کی آمد مولا کی آمد یاسین کی آمد مدنی کی آمد مولا کی آمد یاسین کی آمد طہٰ کی آمد حمیم کی آمد کافرہ کے 203 سے کچھ لایا ہے دیش کی آمد سادات کرام تل رہے ہیں آقا کی آل ہے علی کی اعلان ہے اور ساتھ میں حضرت علامہ فاضل نوجوان قاری محمد مصطفی اکثر تشریف لے آئے اور باقی آقا کے پروانے پنڈال میں تشریف رکھیں ابھی تقریب کا آغاز باقاعدہ تلاوت قرآن پاک سے ہوگا میں حضرت علامہ قاری حافظ علامہ حافظ محمد خالد رضوی صاحب کو دعوت دوں گا کیونکہ ہمارے دارال علوم غوثیہ رضویہ المسلم اسلامک سینٹر سمندری روڈ اڈا کھتر والا کے شعبہ حفظ کے استاد بھی ہیں اور ماشاءاللہ نبیدہ ہونے کے باوجود باقاعدہ درس نظامی پڑھ کر عالم دین بھی ہے حافظ قرآن بھی ہے اور باقاعدہ عالم دین بھی ہے ان کے تلاوت قرآن پاک شروع کرنے سے پہلے نعرہ زوردار لگائیے اپنی بیداری کا ثبوت دیجیے جو آپ کھڑے ہیں بے تکلف ہو کر تو پھر کھڑا ہونے میں مذائقہ نہیں ہے کرسیاں آپ کا انتظار کر رہی ہیں تو آج جس میں خاتم النبیین ہے آپ رسول اللہ کے مہمان ہیں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نبی کے دین آنے ہیں آل رسول اللہ کے نام پہ گھروں سے نکلے ہیں کریا کریا نگن نگن پوچھا پوچھا آج مرحبا کی صداؤں سے گونج رہا ہے آپ بھی مرحبا کے نعرے لگاتے ہوئے کھتر والا چوک میں پہنچے ہوئے ہیں آپ سلام کے حقدار ہیں دل کے تھا گئے سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری جناب علامہ حافظ خالد رضوی صاحب دارال علوم غوثیہ رضویہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد حضور کی آمد پردور کی آمد آمد مصطفیٰ چہرہ ودہا دارال علوم غوثیہ رضویہ سے حافظ صاحب کے شاگرد تشریف لائے ہیں حافظ صاحب کو بھی اور طلباء کو بھی دل کیا تھا گرانوں سے خوش آمدید کہتے ہیں جہاں جگہ مل جائے آسانی سے کرسیوں کے اوپر بیٹھتے جائیں درس نظامی کے طالب علم دو چار سٹیج کے اوپر بھیج دیں اور شعبہ حفظ والے بھی تین چار اسٹوڈنٹ دعوت اسلامی کے جھنڈے جن کے پاس ہیں وہ اسٹیج پر بھیج دیں تمام احباب آپ پورا من طریقے سے محبت سے نگاہوں کو جھکا کر اللہ کے قرآن کی تلاوت سنیے کیونکہ ٹائم قریب سے قریب ہوتا جا رہا ہے آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا دعا کا ٹائم 1 بجے کا ہوتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ جو فرض ہے نماز وہ کسی کی نہ رہ پائے ہم جماعت سے نماز بھی ادا کر سکے اور رسول اللہ کا جشن بھی منا سکے تلاوت قرآن پاک سے ابھی تقریب کا آغاز ہوگا اس کے بعد نعت رسول مقبول ہوگی پھر انشاءاللہ اللہ کے قرآن رسول اللہ کے فرمان سے آپ کے دلوں کو مستفیض کیا جائے گا اعوذ باللہ من الشیطان
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد وسلم عليك يا
قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا اور تیرے ملک
कुल दर्जन जबी आगा ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਾਨ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਬਿਆਨ ਦਿਲ ਨਬੀ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਖੁਦਾ ਜਬਰੀਲ ਤੂੰ ਜਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਖੁਦਾ ਜਬਰੀਲ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਬੁਲਾ ਅਰਸ਼ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਨਿਹਾਇਤ ਹੀ ਸਦ ਇਹਤਰਾਮ ਉਲਮਾ ਜ਼ੀਏ ਪਿਸ਼ਾਨ ਔਰ ਅਵਾਮ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਮੁਸਲਮਾਨ ਗੈਰ ਸੁੰਨੀ ਅਵਾਮ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਵਕਾਰ ਜਲਸਾ ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਉਨਵਾਨ ਤੇ ਕਿਆਮ ਫਜ਼ੀਲੇ ਦੁਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੱਕ ਗੋਈ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਈਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਰਾਇਨਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛਣੀ ਹੁੰਦੀ ਸਹਾਬਾ ਪਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੋਹਣਿਆ ਰਾਇਨਾ ਰਿਆਇਤ ਫਰਮਾਓ ਦੁਬਾਰਾ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਤੇ ਰੱਬ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਰਾਇਨਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਆਖੀਏ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਲ ਉਨ ਜ਼ੁਰਨਾ
آپ سونے نظر کرم فرماؤ, نظر کرم فرماؤ. عزیزان گرامی قدر اللہ رب العالمین اس لفظ نو رائنا نو کیوں بدل رہے ہیں, قول انظر ناد لفظ, انظر ناد لفظ کیوں دے رہے ہیں؟ عزیزان گرامی قدر ذرا توجہ کرنا, رب کائنات محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر جدو صحابہ کرتے سونے رائنا رعایت فرماؤ تو جڑے اس وقت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ گستاخ سن, غلط نظریے رکھنے والے سن, انہوں نے اس لفظ دی آر دے اندر مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دے اندر غلط سوچ رکھنی, غلط خیال رکھنا, غلط نظریہ رکھنا, اس لفظ دی آر لے کے مصطفی دی بارگاہ دے اندر غلط نظریہ اور سوچ رکھ کے توہین نظر کہنا, وہ اپنا ذہن رکھنا صحابہ اکرام نو نہ پتہ ہونا مصطفی دی بارگاہ چ ادھرے بے ایمان نے ادھرے منافق نے مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ چ نظریہ غلط رکھتے نے. اللہ عالم الغیب رب کائنات نے فرمایا اے صحابہ تواڈے بولن تے ادھرے لوگ نے رائنا لفظ نو بگاڑ کے تھوڑا لمبا کر کے اس لفظ دی آر دے اندر توہین دا جڑے کہ نا ذہن رکھدے نے, تسی اے لفظ ہی چھڈ دیو میرے محبوب دے غلامو, جس لفظ دی آر دے اندر منافق میرے نبی دی بارگاہ چ گستاخی دا ذہن وی رکھدے نے, فرمایا تسی اس لفظ نو چھڈ دینا ہے بلکہ عرض کرو یا رسول اللہ نظر کرم فرماؤ. اللہ رب العالمین نو او لفظ قبول نہیں جدی آڑ دے اندر لوگ توہین دا گستاخی دا ذہن رکھتے نے. عزیزان گرامی قدر ذرا غور کرنا, اس دور دے اندر اللہ رب العالمین چاہے کوئی بھی دور ہوئے اپنے محبوب دی گستاخی اور توہین قبول نہیں کرتا, اور رب کائنات ہر دور دے اندر اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حفاظت لئی, ناموس رسالت دی حفاظت لئی اور مصطفی دی عزت و عظمت نو بلند کرن واسطے اللہ رب العالمین اپنے محبوب دے غلاماں نو پیدا فرما رہا ہے. عزیزان گرامی قدر فرمایا قول انظرنا یا رسول اللہ نظر کرم فرماؤ, یہ آخیا کرو, بلکہ انج کہہ دینے ہیں ایتھے ایک شاعر بولیا انہیں آخیا اس نظریے نو انج بیان کر لیا کرو کہ یا رسول اللہ نظر کرم فرماؤ کہ کرم کی ایک نظر ہم پر لفظ تے غور کرنا انتہا نشان جلانا میں نے
ਖਾਂਦੇ ਦੇ ਤਲਾ ਸਮਝਦਾਰ ਬੈਠੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੈਣਗੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲਾ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਿਲਣ ਦੀਆਂ ਤਾਂਗਾਂ ਨੇ ਮਿਲਾ ਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯੇ ਕੈਸਰ ਰਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਥੇ ਜੋ ਕਿ 202 ਗਾਂਵ ਸੇ ਆਪਣੇ ਜਲੂਸ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿਆਨਤ ਕਰਤੇ ਹੋ ਤਸ਼ੀਫ ਲਾਏ ਹੈ ਜਿਨਕਾ ਖਿਤਾਬ ਆਪਨੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਇਮਦਾਦ ਮੇ ਹਮਾਰੇ ਇਦਾਰੇ ਕੇ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਪੱਕਾ ਹੋਗੇ ਇਮਾਮ ਖਤੀਬ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਿਆਦਤ ਮੇ ਹਮੇ ਨਹੀਂ ਉਸੇ ਮਰਹਮਾ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਇਸ ਸਟੇਜ ਸੇ ਉਲਮਾ ਔਰ ਸਾਦਾਤ ਕੀ ਸਟੇਜ ਸੇ ਉਨਕੋ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਮੌਲਾ ਏ
کریم علیہ الصلوۃ والسلام ساڈے ساریاں دے آقا و مولا نے کوئی زبان خاموش نہ رہے سب سے اولا او اعلی ہمارا نبی سب سے بالا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه آل ميلاد النبي ہے کیا سہانا نور ہے آج میلاد النبی ہے کیا سہانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے میرے بھائیو احترام آج کا دن بڑی خوشیوں کا دن ہے آج کا دن وہ ہے جس نے رب کائنات نے اپنے پیارے محبوب پاک سید الاولیاء صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کو دنیا میں بھیجا آج سے پڑھ کر اور خوشی کیا ہو سکتی ہے کہ آج وہ ہستی تشریف لائی جس کی خاطر رب کریم نے کائنات کو بنایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا بے شک رب کریم فرماتا ہے لقد لام بھی تاکید کے لیے قد بھی تاکید کے لیے رب کریم نے یہاں دو تاکیدیں لگائی اور فرمایا من اللہ میں نے بڑا احسان کیا ہے یا اللہ کون سا احسان کیا ہے اور کس پر احسان کیا ہے رب کائنات فرماتا ہے من اللہ علی المؤمنین میں نے مومنوں پر احسان کیا ہے ایمان والوں پر احسان کیا ہے مسلمانوں پر احسان کیا ہے یا اللہ کون سا احسان کیا ہے اس بعث فیہم رسولا کہ میں نے ان میں اپنا رسول بھیجا ہے میں نے اپنا محبوب بھیجا ہے جس کی خاطر میں نے کائنات کو بنایا ہے وہ محبوب میں نے عطا کیا ہے اللہ اکبر رب کریم نے یہاں احسان فرمایا ہے رب کریم نے بے شمار ہمیں نعمت عطا فرمائی ہے ہمارے جسم میں دیکھتے ہمارے جسم کے اندر کی یہ نعمتیں ہیں بولنے کے لیے زبان ہے اور سننے کے لیے کان ہے سونگنے کے لیے ناک ہے رب کریم نے بے شمار نعمتیں ہاتھ پاؤں عطا کیے زمین و آسمان نعمتیں کھانے پینے کے لیے نعمتیں اتنی نعمتیں عطا فرما کر جن کی قیمت کوئی دوسری نہیں چیز ہو سکتی رب نے احسان نہ جتایا کریم نے جنہوں اپنا محبوب عطا فرمایا تو اب فرماتا ہے میں نے مومنوں پر احسان فرمایا ہے اور دیگر محترم باقی نعمتیں جو ہے ان پر احسان نہیں ہے ان کی کوئی مثال دنیا کے اندر ہے اور جو یہ نعمت ہے یہ بے مثل و بے نشان ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے وما علی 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 جامع مسجد کے امام و خطیب حضرت علامہ محمد افتخار اتاری صاحب سے ملتمس ہو کہ وہ اپنے سریلی زبان میں قرآن و حدیث کے مطابق تھوڑے لمحات میں ہمارے دلوں کو مستفید فرمائے نعرہ تکبیر